السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان نشان بٹی اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں ہندوستان۔ تو دوستو، جماعت اسلامی تمام عمرکوٹ کے تحت کنری کے تمام گاہوں کے باہر فلسطین کے بہادر غیور وقف مجاہدین کے ادارے یکجہتی کے لیے مظاہرے کیے گئے، جس سے امیر ضلع عمرکوٹ اور صدر الخدمت فاؤنڈیشن ضلع عمرکوٹ اور دیگر مقررین نے خطاب کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تمام عمرانے عید کے اعتماد کو خط کرتے ہوئے فلسطینیوں کے ادارے